बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ सीनियर जर्नलिस्ट तजज़िया निगार और कॉलम निगार अयाज ज़मीर पर कल रात को लाहौर एबट रोड पर तशद्दुद हुआ है। उन पे एक हमला हुआ है जिसमें उनको तशद्दुद का निशाना बनाया है। अहम बात यह है कि उन पर यह हमला किसने करवाया और अयाज ज़मीर का कसूर क्या था, इस पर आगे चल के बात करेंगे। मैं हूं बासित नदीम और आप देख रहे हैं पिंडोरा बॉक्स। नाज़रीन, गुज़श्ता 2.5 माह से पाकिस्तान में मीडिया दो हिस्सों में तकसीम हो चुका है। एक वो हिस्सा है जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत को या रजीम चेंज ऑपरेशन को सपोर्ट करता है और वो बड़े मज़े से मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी, सोशल मीडिया पे भी अपना काम कर रहे हैं, आज़ादी से काम कर रहे हैं और उनको इस चीज़ के लिए पे किया जाता है। और एक वो हिस्सा है मीडिया का जो कि रजीम चेंज ऑपरेशन को नहीं मानता, इनके ख़िलाफ़ है, इम्पोर्टेड हुकूमत को नहीं मानता, उन पर तनकीद करता है। तो इन लोगों को न सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया से निकाला गया है बल्कि इनकी ज़बान बंद करने के लिए बहुत से मुकदमात उन पे आए दिन दर्ज किए जाते हैं, उनको हरासा किया जाता है, उनकी फैमिली को हरासा किया जाता है। और फिर उसके बाद भी अगर वो खामोश नहीं होते तो अब तशद्दुद का एक सिलसिला इन्होंने शुरू कर दिया है। अयाज ज़मीर साहब पे क्यों हमला हुआ, इनका कसूर क्या था? अयाज ज़मीर साहब को चूँकि पाकिस्तान के मशहूर मारूफ सहाफ़ी हैं, उनकी बात बहुत अहमियत रखती है लोगों में उनकी एक बहुत बड़ी फॉलोअरशिप है, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी। रजीम चेंज ऑपरेशन का जो सेमिनार हुआ इस्लामाबाद में परसों, तो उसमें बहुत से मुकर्रीरीन ने अपने अपने अंदाज में ये बात बताई कि रजीम चेंज ऑपरेशन क्यों हुआ और उसके मकासद क्या हैं और नताइज क्या होंगे। तो उसमें अयाज ज़मीर साहब की और इमरान रियाज खान की दो तकरीर जो हैं वो बहुत मशहूर हुई, सोशल मीडिया पे वायरल हुई। तो सबसे पहले तो अयाज ज़मीर साहब ने इनका जो कसूर है वो ये है कि उन्होंने तमाम हलकों पे तनकीद की। उन्होंने इमरान खान पे तनकीद की, इम्पोर्टेड हुकूमत पे तनकीद की, उन्होंने जो इम्पोर्टेड हुकूमत को लाने वाले लोग हैं उन पे भी तनकीद की, उन्होंने जो रजीम चेंज ऑपरेशन में मुलव्वस लोग थे उन पे भी तनकीद की। लेकिन जो दो बातें हैं उनकी वो बहुत मशहूर हुई। उनमें एक बात ये थी कि उन्होंने इमरान खान साहब को मुखातिब करके कहा कि इमरान खान साहब, आप डोनाल्ड लू की बात करते हैं और डोनाल्ड लू तो अमेरिका में बैठा है और अमेरिका पाकिस्तान से काफ़ी दूर है। आप उनकी बात क्यों नहीं करते जो इस्लामाबाद में आपके नज़दीक हैं? अब अयाज ज़मीर साहब का इशारा किन की तरफ है ये आप सब जानते हैं कि अयाज ज़मीर साहब क्या कहना चाह रहे थे, उनकी तनकीद क्या थी। यानी वो ये बताना चाह रहे थे कि इस ऑपरेशन के जो हैंडलर्स हैं उनका इमरान खान साहब नाम आप लेना शुरू करें। अब वक्त आ गया कि आप उनका भी नाम लें। दूसरी बात उन्होंने ये की थी कि इमरान खान साहब, जब आपकी हुकूमत आई थी तो हम ये समझे थे कि मुल्क में कोई बेहतरी आएगी, लेकिन मुल्क को आपने प्रॉपर्टी डीलर्स के हवाले कर दिया। अब ये दो चीज़ें ऐसी थी जिन पर बहुत बहस भी हुई और इस तकरीर को लेकर जो है बहुत से हलकों में मुख्तलिफ राय कायम की गई। पीटीआई को बताया गया कि इमरान खान को बताया गया कि ये अयाज ज़मीर साहब ने उनकी बड़ी क्लास ले ली, उनके सामने बैठकर उनकी बड़ी क्लास ले ली। हालांकि वो लोग ये चीज़ हज़फ कर जाते हैं, नहीं बताते हैं कि अयाज ज़मीर ने ये भी कहा था कि आप इस्लामाबाद में जो बैठे लोग हैं, इस्लामाबाद के जो करीब हैं, आप उनका नाम लेना क्यों नहीं शुरू करते जो रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा बने। इस तकरीर के रिज़ल्ट में गुज़श्ता रात लाहौर में उनकी गाड़ी को रोका गया, फिर उसके बाद उनके ड्राइवर को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फिर अयाज ज़मीर को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। वजूहात यही थी कि अगर आप तनकीद करेंगे तो फिर आपको निशाना बनना होगा। ये आज़ादी सहाफ़त पे एक बहुत बड़ा हमला है। सहाफ़त कभी भी इस कदर पाबंदियों के शिकार नहीं हुई जो इस दौर में हुई। इम्पोर्टेड हुकूमत के दौर में जितनी पाबंदियों का शिकार हुई है, आज से पहले कभी भी नहीं हुई। मार्शल दौर में भी इतनी पाबंदियां नहीं लगी थी। इतने मीडिया के लोगों को इतना तशद्दुद का निशाना, हरासा करना, उन पर मुकदमात बनाना, उनका मुंह बंद करने की कोशिश नहीं की गई जो इस हुकूमत के दौर में हो रहा है। और उसकी वजूहात ये हैं कि कुछ पाकिस्तान के जो मुहिब वतन मुखलिस लोग हैं जो मुख्तलिफ़ हलकों में हैं, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो फ़ौज हो, चाहे वो सियासतदान हों, चाहे वो आम लोग हों जो मुखलिस हैं पाकिस्तान के साथ, तो वो रजीम चेंज ऑपरेशन को नहीं मानते, वो इम्पोर्टेड हुकूमत को नहीं मानते और वो इन पर तनकीद करते हैं। तो क्योंकि मीडिया ही इनका पहला ज़रिया बनता है,
اس تنقید کو روکنے کے لیے پھر میڈیا کے لوگوں کو ہی نشانہ بنایا جاتا ہے۔ کن لوگوں نے ایاز امیر پہ حملہ کروایا، یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے۔ اس کے اوپر ابھی تحقیقاتی ادارے جو ہیں وہ انہوں نے اپنی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اب ہوگا کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ اس کے جو تحقیقاتی ادارے ہیں ان کی طرف سے رزلٹ کچھ بھی نہیں آئے گا۔ نامعلوم افراد تھے، انہوں نے آ کر تشدد کیا اور چلے گئے۔ پھر یہ انکوائری بھی پتہ نہیں، جس طرح پہلے بہت بڑے بڑے کیسوں کی انکوائری نہیں ہو سکی، جب بے نظیر شہید کی انکوائری نہیں ہو سکی، تو یہ تو ان کے سامنے ایک چھوٹا سا کیس ہے، تو اس کی کیا انکوائری ہوگی۔ تحقیقاتی ادارے اپنا معمول کے مطابق کام کرتے رہیں گے، لیکن جو اندازہ لگایا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ ریجیم چینج آپریشن کے سیمینار سے پہلے ایاز امیر صاحب پہ ان کی زندگی بڑی اچھی گزری ہے، ان کی کسی سے دشمنی نہیں ہے، تو اسی ایک سیمینار کے بعد ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو لوگ وہی ہیں جن پہ تنقید کی گئی ہے، جن پہ تنقید کی گئی ہے یہ وہی لوگ ہیں، یا پھر ایک اور فیکٹر بھی ہے جو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر ایاز امیر پہ تشدد کر کے سب کی توجہ اس طرف ڈلوانا چاہ رہے ہیں کہ کچھ اداروں کو یا شخصیات کو وہ بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دو ہی فیکٹر ہیں، یا تو جن پہ تنقید کی گئی ہے یا پھر وہ ہیں جو ان کو تشدد کر کے تنقید کرنے والوں کو مورد الزام ٹھہرانے کے لیے یہ حرکت کر چکے ہیں تاکہ ان کو بدنام کیا جا سکے۔ ناظرین، 2.5 ماہ ہو چکے ہیں اور یہ جو سلسلہ میڈیا کے ساتھ جاری ہے، اس پہ آزادی صحافت پر جس طرح کی قدغن لگائی گئی ہے، آج یہ جو واقعہ ہوا ہے اس پر تمام سیاسی اکابرین، جس میں مختلف پارٹیوں کے سربراہان شامل ہیں، شہباز شریف شامل ہیں، عمران خان شامل ہیں، اس طرح دیگر صحافتی تنظیمیں ہیں، ان سب نے مذمت بھی کی ہے اور احتجاج بھی کر رہے ہیں، اور صحافتی تنظیموں نے احتجاجاً حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری اس واقعے کی انکوائری کروائی جائے اور جو ملزمان ہیں ان کو میڈیا کے سامنے لایا جائے تاکہ پتہ چلے کہ یہ حرکت کس نے کی ہے، لیکن ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ ریجیم چینج آپریشن میں جو دوسرے مقرر تھے جن کی تقریر بہت مشہور ہوئی، ریجیم چینج آپریشن کے سیمینار میں جن کی تقریر بہت مشہور ہوئی، وہ عمران ریاض خان تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں غدار ہوں تو آپ کون ہیں؟ کیا ہم بھارت سے آئے ہیں؟ کیا ہم مقبوضہ کشمیر سے آئے ہیں؟ اب ٹکر کے لوگ آپ کو ملے ہیں تو اب سوال تو پوچھیں گے، اور اگر آپ سوال پوچھے پہ ناراض ہوتے ہیں اور آپ ہم پہ پابندی لگاتے ہیں تو جو مرضی آپ نے کرنا ہے آپ کرتے رہیں، ہم سوال پوچھیں گے، کیونکہ اس جنگ میں آپ نے ہمیں دھکیل لیا ہے، آپ اس جنگ میں غائب ہو چکے ہیں، تو میں تو اس جنگ سے فرار نہیں ہوں گا، یہ ان کا کہنا تھا۔ لیکن اس سب چیزیں کہنے سے پہلے ہی گزشتہ 2.5 ماہ سے ان کو مسلسل ہراساں بھی کیا جا رہا ہے۔ عمران ریاض خان چیخ کر ابھی کہہ بھی رہے ہیں کہ ان سے اسلحہ لے لیا گیا جو کہ ان کی دفاع کے لیے انہوں نے رکھا ہوا تھا، اسلحے کے لائسنس کینسل کر دیے گئے، بلٹ پروف گاڑی تھی وہ ان کی NOC لی گئی اور وہ گاڑی بھی ان سے لے لی گئی کہ وہ آپ یہ استعمال نہیں کر سکتے، تاکہ ان کو نہتا بنا کر ان کو ذہنی طور پر بھی اذیت دی جائے اور جسمانی طور پر بھی تشدد کا نشانہ بنایا جائے۔ اور تشدد کا نشانہ بنانے کے لیے ایاز امیر صاحب کا جو تشدد ہے وہ ایک ٹریلر کے طور پر بھی ایک پیغام دیا گیا ہے میڈیا کے لوگوں کو کہ یہ دیکھیں، آپ کے جو سینئر موسٹ جرنلسٹ ہیں، جو بزرگ ہیں، ہم ان کو بھی نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنائیں گے، تو آپ کیا چیز ہیں، آپ کو بھی ہم نہیں بخشیں گے۔ یہی بات ہے کہ اس وقت وہ عمران ریاض خان تو چیخ کے لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ہر دن ان پہ درجنوں FIR درج ہو رہی ہیں اور ان کے گھر میں بجلی کی بلوں کی جگہ پہ FIRs ٹنگی ہوئی ہیں، اتنی ان کو FIRs مل چکی ہیں، تو ان حالات میں قوم کیا کر رہی ہے، لوگ کیا کر رہے ہیں، ادارے کیا کر رہے ہیں، یہ سب کے سب انتظار کر رہے ہیں کسی واقعے کا، کسی حادثے کا۔ پاکستانی قوم کی یہی سب سے بڑی خوبی ہے کہ جب ان کو پہلے سے وارننگ دی جاتی ہے کہ یہ واقعہ ہونے والا ہے تو اس وقت تک وہ تیار نہیں ہوتے اس واقعے کو روکنے کے لیے، لیکن جب واقعہ ہو جاتا ہے پھر اس کے بعد وویلا کرتے ہیں، پھر بھائی چارہ بھی نظر آ جاتا ہے، حب الوطنی بھی نظر آ جاتی ہے، قربانیاں بھی نظر آ جاتی ہیں۔ تو یہ سب چیزیں پھر اس وقت آتی ہیں جب کوئی حادثہ رونما ہو جاتا ہے۔ میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ حادثہ رونما ہونے سے قبل ہی ان حادثات کو روکنے کی کوشش کی جائے۔ اور آخر میں صرف اس بات کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا کہ پاکستان میں بہت سی چیزوں کو یہ جو ریجیم چینج آپریشن کے عناصر ہیں یا پھر امپورٹڈ حکومت ہے یہ خریدنا چاہتی ہے، انہوں نے خریدے بھی، بہت سی چیزیں خریدی، بہت سے لوگ خریدے، لیکن ابھی بھی بہت سے اداروں میں بہت سے انمول لوگ ہیں جن کو یہ خرید نہیں سکتے۔ ان کو ختم تو کیا جا سکتا ہے لیکن ان کو خریدا نہیں جا سکتا۔ عمران ریاض خان یا
ایاز ضمیر یا اس طرح کے اور جو جرنلسٹ ہیں، یہ تو میڈیا پہ ہیں، ان کی آواز ہمیں سنائی دیتی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی بے شمار اداروں میں بے شمار لوگ ہیں جو اس وقت متاثر ہو رہے ہیں، ان کو بھی اسی طرح سے مختلف طریقے سے ٹارچر کیا جاتا ہے، چاہے وہ FIA ہو، چاہے وہ نیب ہو، FIA ہو، عدالتیں ہوں، وکلاء ہوں، اسٹیبلشمنٹ ہو، فوج ہو، پولیس کے ادارے ہوں، جو بھی ادارے ہوں، یہاں پہ محب وطن پاکستانیوں کی کثیر تعداد موجود ہے جو کہ اس ریجیم چینج آپریشن کا حصہ نہیں رہے اور امپورٹڈ حکومت کو وہ نہیں مانتے، لیکن اس وقت وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ میڈیا کی آواز چونکہ سنائی دیتی ہے، اس لیے جو جرنلسٹ ہیں، اینکرز ہیں، ان کو تو ہم جانتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن جو انمول لوگ ہیں ان کو خریدا نہیں جا سکتا، ان کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ بیشتر اس کے کہ ان انمول لوگوں کو ختم کیا جائے، پاکستانی قوم کو متحد ہونا ہے اور اپنے حق کے لیے اس وقت اٹھنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔